नज़लना अलैहा रूहना फतमसलल्लाहा बशरन सवैया। इसका मकसद कभी नहीं पूरा हुआ कि आपने YouTube पे कहीं भी टिकटॉक के ऊपर आपने जनाब वजीफा देखा और आप शुरू हो गए बगैर उस्ताद की इजाजत लिए, आपने उस्ताद से मुशावरत नहीं की। पहले भी कह चुका हूं, जब आपका नुकसान होता है, आपको कुछ हासिल नहीं होता, तो फिर आप उस बंदे को फोन निकालते हैं, आपका चिल्ला हमने किया था, ये आपने चिल्ला किया था, उस पर एहसान नहीं किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमन कमल टीवी देखने वालों की खिदमत में प्रोफेसर डॉक्टर रोमी शाह बुखारी हाजिर खिदमत है और सलाम अर्ज करता है। जी हाँ, वीडियो जो है वो ताखीर से आज जो है वो बन रही है। वजह तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब रहती है। आप लोगों से गुजारिश है, दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे शिफाए कामला अता फरमाए। और आज का जो मेरा व्लॉग है वो है बड़े खूबसूरत और बड़े पावरफुल खबरी मौक़ल के ऊपर। आपने थंबनेल पे पढ़ लिया होगा कि अगर आप खबरी मौक़ल तस्खीर करना चाह रहे हैं तो उसका जो तरीका है आज इस वीडियो में समझाया जाएगा। अमल बताने से पहले कुछ चंद बातें कर लेना बहुत ज़रूरी होती हैं अपने व्यूअर्स से, ताकि उनको बखूबी मेरे बारे में पता चल सके और उन्हें पता ये भी चल सके कि हमने अमलियात कैसे करने हैं। अमलियात के जो शौकीन हैं वो इसी चीज़ में तलाश रहते हैं कि हमें कोई ऐसा आमिल मिले, हमें अमल करवा ले। जी हाँ, अमल सारे सच्चे होते हैं, लेकिन उसमें जो प्रॉब्लम आती है वो ये आती है कि बहुत सारे लोग चाहते हैं हम बड़ी जल्दी जल्दी ये काम हो जाए और हमें परहेज भी ना करने पड़े और हमें जनाब जल्दी जल्दी मौक़ल भी मिल जाए, परी भी मिल जाए, हमजाद भी मिल जाए और कोई जिन भी मिल जाए। ऐसे नहीं होता। होता ऐसे है कि जब उस्ताद के बताए हुए तरीकों पे अगर आप पूरे पैरामल होते हैं तो फिर जनाब उसमें बरकत डलती है और आपका मुतलका जो मकसद है वो पूरा भी होता है। बहुत सारे लोग हैं वो कहते हैं कि हम परहेज भी नहीं करें और जनाब हम अपना मकसद भी हासिल कर ले, ये कभी मुमकिन नहीं हो सकता। मैं बहुत सारी वीडियोस में ये बात कर चुका हूं कि अमलियात की जो दुनिया है उसमें बड़े सख्त कवानीन होते हैं। अगर आप उन कवानीन पे पैरा अमल नहीं होते तो आप सारी जिंदगी चिले करते रहें, आपको कुछ हासिल होने वाला नहीं है। तो लिहाजा सब बातों की एक ही बात मैं आपसे करूंगा कि अगर आपने कोई अमल करना है, पहले वो आप अपने उस्ताद से ट्रेनिंग करें। ट्रेनिंग करने के बाद उसके ऊपर जो अमल करने हैं, जो परहेज करने हैं, वो उस्ताद आपको बताएगा। जब तक आप वो मुकम्मल परहेज नहीं करेंगे उस वक्त तक आपको कोई फायदा नहीं होने वाला। आज जो मेरी वीडियो है वो है खबरी मौक़ल के ऊपर। जी हाँ, खबरी मौक़ल आप गिरफ्त में ला सकते हैं। उसके लिए आपको एक अलग थलग कमरा चाहिए। उस कमरे में किसी का कोई अमल दखल नहीं होना चाहिए। उसके जो परहेज हैं, जलाली, जमाली, जिल्दी परहेज है, 3 परहेज है, वो करना जरूरी है। खवातीन भी कर सकते हैं, मर्द भी कर सकते हैं। और सूरह मरियम की जो आयत है 17 नंबर फ़अरसलना से लेके सवैया तक आपने 1000 मरतबा पढ़नी है। और उसका तरीका भी पढ़ने का ये है, 1001 मरतबा आपने रोजाना पढ़नी है। 41 दिन का चिल्ला है। मैं ज्यादातर अपनी वीडियोस में ये बात कर चुका हूं कि किसी भी सूरत की, किसी भी आयत की, किसी भी इसमें आज़म की अगर आप ज़कात निकाल लेना तो वो आपके अमल में आ जाती है। जब एक चीज अमल में आ जाती है तो फिर आप उसके ऊपर चिल्ला करें, कुछ भी करें तो वो फौरी रिजल्ट आपको मिल जाता है। हमारे यहाँ ये मसला है कि YouTube पे, सोशल मीडिया पे अमल देखा और करने बैठ गए और उस्तादों से मुशावरत भी नहीं की, आप किसी के शागिर्द भी नहीं बने, तो जनाब आप वो करने बैठ गए तो फिर उसके बजाय फायदा होने के आपको नुकसान होता है। फिर आप वो मुतलका जिसने चिल्ला या जो भी तरीकाकार बताया हुआ है, फिर आप उसको फोन करते हैं, लो जी मैंने किया था तो मेरा नुकसान हो गया। आपने कोई एहसान नहीं किया कि आपने जनाब बगैर पूछे से, बगैर उस्तादी शागिर्दी से, बगैर किसी कवानीन के आपने चिल्ला उठ के शुरू कर दिया और जब आपको फायदा नहीं हुआ, नुकसान हुआ, तो आपने उसको फोन करके तो आगे से बकवास करना शुरू कर दी कि लो जी मैंने आपके बताए हुए तरीके इस्तेमाल किए और मुझे ये हुआ वो हुआ। उसका वो जिम्मेदार नहीं है, आप खुद जिम्मेदार हैं। हमेशा कोई भी हुनर अगर आपने सीखना है, कामयाब होना बगैर उस्ताद से मुमकिन ही नहीं है, मुमकिन ही नहीं है। हम लोग YouTube पे बैठ के आपको वजीफे बताते हैं, बिल्कुल ठीक वजीफे, लेकिन उसमें यह भी मामला है
کہ آپ اس پہ ٹریننگ کریں. مجھے بہت ساری کالز خواتین کر دیتی ہیں, وہ بدتمیزی کر دیتی ہے میرے ساتھ, اور مجھے بڑا عجیب سا فیل ہوتا ہے کہ جی ہم نے آپ کا چلا کیا ہے تو آپ یہ تو وہ فلاں, ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوا. بی آپ نے اگر نہیں, آپ نے بغیر پوچھے سے, بغیر ٹریننگ سے, بغیر استادی شاگردی سے کیا ہے تو پھر آپ کو نقصان ہی ہے, فائدہ نہیں ہے. تو اب میں مناسب نہیں سمجھوں گا. بہت سارے لوگ ایسے ہیں بے وقوف ٹائپ, فون کرتے ہیں جی ہمیں اجازت دے دیں, جی آپ چلے کی اجازت دے دیں. ویسے ہی آپ کو چلے کی اجازت دے دیں, ذرا 2-3 سال خدمت میں رہے نا, آپ کو چلے پتا کہ خدمت استادوں کی کیسے کرتے ہیں. اب تو یہ لمسم یہی طریقہ ہے کہ آپ تھوڑی سی فیس پیڈ کریں, آپ شاگرد ڈالیں, واٹس ایپ کے اوپر آپ کو مکمل انفارمیشن دے دی جاتی ہے اور آپ کو سارے طریقہ کار سمجھائے جاتے ہیں. آپ کریں, اللہ برکت ڈال دے گا. آج کا جو خبری موکل ہے وہ یہی طریقہ ہے کہ سورہ مریم کی آیت نمبر 17 کو فَأَرْسَلْنَا سے لے کر سویہ تک آپ نے 1001 مرتبہ پڑھنی ہے. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. آپ نے تمام پرہیزات کو مد نظر رکھنا ہے. چند دن کے بعد اول آخر درود شریف لازمی پڑھ لیجئے گا. اس کے لیے لباس کا ایک ہونا بہت ضروری ہے. اور یہ بھی میں یہ کہہ دوں کہ اگر آپ اس کی اجازت طلب کرنا چاہیں گے تو پھر استادی شاگردی کی فیس لیے بغیر میں تو نہیں سمجھاؤں گا, بالکل نہیں سمجھاؤں گا. وہ سمجھانے والے اور ہی ہوں گے جنہیں کچھ آتا نہیں ہے, وہ بغیر کسی فیس کے آپ کو سمجھاتے تھے, پھر آپ وہ الجھنوں میں پڑ جاتے ہیں. تو اس کا ذمہ دار میں نہیں ہوں, وہ متعلقہ لوگ ہیں جو خود بخود شروع ہو جاتے ہیں. تو لہٰذا سورہ مریم کے جو فَأَرْسَلْنَا سے لے کے سویہ تک آپ نے 1001 پڑھنی ہے, تو وہ آپ نے 9 چندی جمعرات کو یہ چلا شروع کرے. اور پھر اس کے بعد اس میں لباس بھی ایک ہے, اس میں کھانے پینے کا بھی پرہیز ہے, کسی بھی قسم کا گوشت بدبودار چیز آپ نے نہیں کھانی. پھر اس میں لباس مسٹ ایک ہی پہننا ہے آپ نے جب پڑھائی کرنی ہے, دن میں جو مرضی کرے پڑھائی, لیکن اس میں جلالی جمالی پرہیز بھی چلتا ہے. جھوٹ, گالیاں, گالی گلوچ, لڑائی جھگڑا, یہ بھی ختم ہونا چاہیے. جب آپ مکمل اپنے نفس پہ کنٹرول کر لیتے ہیں تو آپ جب چلا کرتے ہیں تو اس میں اللہ کی رحمت آپ کے اوپر وارد ہوتی ہے اور آپ کامیاب ہوتے ہیں. یہ موکل بڑا طاقتور موکل ہے. یہ آپ کو ہر بھی قسم کی خبریں دے گا. اگر آپ اس کو گرفت کر لیتے ہیں, اس کو تسخیر کر لیتے ہیں, تو یہ تسخیر ہوگا 41 دن میں. لیکن پہلے 41 دن میں نہیں ہوگا. پہلے آپ نے استاد سے استادی شاگردی کر کے ایک فیس دے کر آپ اس کو استاد پکڑے اس سے ٹریننگ لیں. ٹریننگ لینے کے بعد آپ اس کے 3 چلے کریں گے. 3 چلے کریں. 41 ڈے کا جو چلا ہے یہ آپ 3 ٹائم کریں گے تو یہ آپ کے عمل میں آ جائے گی. خواتین جو ہیں وہ 21 دن کا کر سکتی ہیں, تو بہتر ہے کہ خواتین بھی اس کے 3 چلے کریں 21 دن کے. اور یہ جب عمل میں آ جائے تو استاد آپ کو اس کا طریقہ بھی سمجھا دے گا کہ یہ موکل کیسے آپ کے کان میں آواز دے گا اور یہ کیسے حاضر ہوگا, کیسے آپ کے سامنے آئے گا. یہ طریقہ تو استاد ہی سمجھا سکتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ اگر آپ نے یہ چلا کرنا ہے تو انشاءاللہ میں اجازت دینے کا مزاج ہوں, لیکن بغیر فیس سے بالکل نہیں. کیونکہ اس لیے کہ اتنی طاقتور, اتنا زبردست اگر علم سکھانا ہے تو اس کی کچھ نہ کچھ فیس ہونا بہت ضروری ہوتی ہے. بہت سارے مفت خورے اٹھ کے کہتے ہیں جی آپ ہمیں ٹریننگ دے دیں. کیسے ٹریننگ دے دیں گے؟ بھی آپ کو ٹریننگ نہیں دے سکتے. اس طرح کوئی بھی روحانیت سلسلے کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ کچھ نہ کچھ ہدیہ آپ سے لیں گے اور آپ کو تب سکھائیں گے بشرطے ان کو آتا ہوگا. آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ خبری موکل کے اوپر ہے. اس کا طریقہ باتوں باتوں میں نے آپ کو سمجھا بھی دیا, لیکن اور بھی بہت ساری باتیں میں نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے. اگر آپ کی عقل میں آتی ہیں, جو لوگ شوق رکھتے ہیں عملیات کا, میرا خیال ہے ہر دوسرا آدمی, ہر دوسری عورت عملیات کا شوق ضرور رکھتے ہیں, لیکن وہ سیکھنا نہیں چاہتے. اگر وہ سیکھنا چاہتے ہیں تو پھر اچھا استاد بھی نہیں ملتا. اگر اچھا استاد مل گیا تو پھر یہ فیس نہیں دینا چاہ رہے. تو بات یہ ہے کہ لہٰذا جب آپ اگر یہ علم اتنا بڑا سیکھنا چاہ رہے ہیں تو کچھ نہ کچھ اپنے استاد کو فیس نظر کریں لازمی, تاکہ وہ پھر آپ کو ٹریننگ دے اور اس پہ آپ. لیکن اس میں کوئی بھی چلا ہے, دنیا کا کوئی بھی وظیفہ ہے, اس پہ قانون بڑے سخت ہیں. جب آپ قانون اپنے اوپر لاگو کریں گے تو موسٹلی آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کے ہاں برکت ڈالے گا اور آپ کا مقصد پورا ہو جائے گا. اس طرح مقصد کبھی نہیں پورا ہوا کہ آپ نے یوٹیوب پہ کہیں بھی ٹک ٹاک کے اوپر آپ نے جناب وظیفہ دیکھا اور آپ شروع ہو گئے بغیر استاد کی اجازت لیے. آپ نے استاد سے مشاورت نہیں کی. پہلے بھی کہہ چکا ہوں, جب آپ کا نقصان ہوتا ہے, آپ کو کچھ حاصل نہیں ہوتا, تو پھر آپ اس بندے کو فون نکالتے ہیں جی آپ کا چلا ہم نے کیا تھا, یہ آپ نے چلا کیا تھا, اس پہ احسان نہیں کیا. تو لہٰذا اگر آپ نے چلا کشی کرنی ہے, پہلے اس قابل اپنے آپ کو بنائیں, پہلے تیار کریں اپنے آپ کو. اگر آپ اس قابل ہیں تو موسٹلی اللہ کی رحمت جو ہے وہ آپ کے اوپر وارد ہونا شروع ہو جائے گی. استاد کا کام ہے طریقہ کار بتانا. آگے وہی بات ہے کہ مالی کا کام ہے پانی لگانا, پھل لانا یا نہ لگانا, یہ اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے. تو یہ مالک کا کام ہوتا ہے.
لہٰذا اگر آپ نے ٹریننگ کی بھی اچھے طریقے سے ایمانداری سے تو اپنے استاد سے اگر استاد کے متعلق آپ نے کبھی منافقت نہیں رکھی اپنے دل میں تو جناب آپ ضرور کامیاب ہوں گے. میں امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اگلی ویڈیو میں کوشش کروں گا خبری موکل کے اوپر ہی بناؤں. اس ویڈیو میں آپ کو تلقین کرنی, آپ کو کچھ باتیں کرنا بہت ضروری تھی, آپ کے گوش گزار کرنا ضروری تھی تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ عملیات کی دنیا آسان نہیں ہے, تیری بڑی آسانی سے یہ چیزیں حاصل ہو جاتی ہیں, اس میں مشکلات بھی ہیں. تو لہٰذا اگلی نئی ویڈیو آنے والی تک پروفیسر ڈاکٹر رومی شاہ بخاری کو اجازت ہے اور آپ سے دعاؤں کا طلبگار ہوں. طبیعت خراب رہتی ہے